قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ مال و دولت کی فراوانی. مال و دولت اس قدر عام ہو جائے گی, مال و دولت لوگوں کے پاس اس طرح سے ہوگی کہ یہاں تک کہ خود اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر کہا کہ وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا, زمین بھی سونے اور چاندی اگلنا شروع کر دے گی. لوگوں کے پاس مال و دولت زیادہ ہوگا اور مال و دولت کی محبت میں, مال و دولت کو پا کر کے لوگ اللہ اور اس کے رسول اور دین کو بھول جائیں گے. یہاں تک کہ مال و دولت کی کثرت اس طرح سے ہوگی, صحیح مسلم کی روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ لوگوں کے پاس مال بہت زیادہ ہوگا اور اتنا زیادہ مال ہوگا کہ کبھی کبھار یہ لوگ اگر سوچیں گے بھی, اور کچھ ایسے لوگ بھی ہوں گے کہ کہیں گے کہ ہم اپنے مال کی زکات دے دیں اور صدقہ و خیرات کر دیں, تو لوگ اپنے مال کو اپنے زکات کو لے کر کے جائیں گے, لوگوں کو تلاشیں گے کہ کوئی ان کے مال اور اسی طریقے سے ان کے زکات یا صدقہ کو قبول کر لے, تو کوئی ان کے صدقے کو اور ان کے زکات کو قبول کرنے والا نہیں ہوگا. اس قدر مال و دولت کی فراوانی اور مال و دولت کی کثرت ہوگی.